أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى صدق الله مولانا العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم وصل عليه. نہایت ہی محترم حاضرین و سامعین، بالخصوص علماء کرام، سادات عظام، آج ہم جابر شاہ صاحب کی والدہ ماجدہ کے ختم چہلم میں شامل ہیں. مجھے معلوم ہے کہ لائٹ بھی نہیں ہے اور آپ احباب بھی بہت دیر سے یہاں موجود ہیں، لہٰذا چند باتیں آپ کے گوش پر کروں گا. حضرات کرام، والدہ ماں یہ ایک ایسی اللہ تعالیٰ کی نعمت ہوتی ہے جس کا کوئی نعم البدل نہیں ہے.